حضرت سیدنا تلک بن علی رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی اس بندے کی نماز کی طرف نظر نہیں فرماتا جس میں وہ رکوع اور سجود کے درمیان کوما اور جلسہ میں اپنی پشت سیدھی نہیں کرتا یعنی کہ ایک سجدے سے اٹھے تو اس کے بعد پھر اطمینان کے ساتھ کچھ دیر بیٹھ کر پھر دوسرے سجدے میں جایا

نماز تکبیر تحریمہ سے اور رات کا آغاز الحمد للہ رب العالمین سے شروع فرماتے اور جب رکو کرتے تو سر مبارک نہ اونچا رکھتے نہ نیچے زیادہ جھکاتے یعنی متوسط رہتے اور جب رکو سے سر اٹھاتے تو اس وقت سجدہ نہ کرتے جب تک سیدھے کھڑے نہ ہو جاتے اور جب ایک سجدے سے سر اٹھاتے تو اس وقت تک دوسرا سجدہ نہ کرتے جب تک سیدھے نہ بیٹھ جاتے تیزی سے اٹھ کر جو کام ہم کرتے ہیں نماز کے ساتھ وہ آکے والسلام کی بارگاہ میں نماز نہیں ہے اسی لیے سیدنا ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ آدمی ساٹھ سال تک نمازیں پڑھتا رہتا ہے مگر اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی شاید وہ رکو تو پورا ادا کرتا ہے لیکن سجدہ پورا نہ کرتا ہو یا سجدہ پورا کرتا ہے مگر رکو پورا نہ کرتا ہو جس کی وجہ سے وہ اس کی نمازیں رد ہوتی رہتی ہیں شاید یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید نے نماز کی خصوصیات میں سے یہ بھی بیان کیا کہ یہ ہمیں فوحش کاموں سے روکتی ہے لیکن ہماری نماز ہمیں نہیں روکتی ہے شاید اللہ رب العزت کے حضور ہماری نماز قبولیت کے درجے کو نہیں پہنچتی جو ہمارے لیے فہش اور برے کاموں سے روکنے کا سامان کر سکے سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر نمازی کے دائیں اور بائیں ایک فرشتہ ہوتا ہے تو اگر وہ نماز پوری طور پر ادا کرتا ہے تو وہ دونوں فرشتے اس کی نماز اوپر اللہ کے حضور پیش کر دیتے ہیں اور اگر وہ اس کو ٹھیک طریقے سے ادا نہیں کرتا تو وہ اس کی نماز اس کے منہ پر لوٹا دیتے ہیں مار دیتے ہیں یہ سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں